دعائے زہرہ امام زمان اللہ علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وعقدة من لسانی یفقہوا قولی اللہم کل ولیک الحجۃ من الحسن صلاۃ علیہم وعلی آبائہم فی ھذا الساعۃ وفی کل ساعۃ ساتھ لیل النہار ولی محافظ قائد ناصر حتی تسکنوا عرشکت ومتمت فیہا طویلہ یا رب محمد من آل محمد وعجل فقد آل محمد اللہم صلی علی محمد من آل محمد سرک و آل محمد فرشادانی قبولیت واسطے بار دیگر سلوات دی تلاوت ہے استقبال معصوم علیہ السلام کی خاطر کی بند کر کے سلوات نعرہ تکبیر ماشاء اللہ جویں اللہ کا نام بلند ہے بلند آواز نال ساتھ دیو نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاء اللہ اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری حق دا امام یا علی ولی صاحب نو حیدری یا علی علیہ السلام عزت سادات سلام سب تو پہلے دعا ہے محمد والے محمد تھوڑے پرایا قبول و منظور فرمائے آل محمد تھوڑی روزانہ ڈیوٹی منظور فرمائے مولا کائنات اس پوری نگری کو آباد و شاد رکھے اے خاندان میں بیٹا تاج عطا قیامت آباد و شاد فرمائے ماں حسین دی زندگی اس کا انجام اوتار پائے علی بادشاہ دی عزت دار تھا سارے تھوڑے تھوڑے کہیں کمینے دے موت آج نہ ہو جنہیں محمد بیمار ہے مولا صحت کاملہ ہوتا ہے جنہیں بے اولاد ہے مولا زندگی اللہ پتر عطا فرمائے امام زمانہ دا ظہور ہوئے سادات دے ویلے روزانہ دی ڈیوٹی ہے میری کوشش تو ہے جو کچھ من آتا ہے میں ادب و حیات نال بھیڑ بھی رہا مگر ذکر تو علیہ السلام سے پیش کرا معصوم صرف آل محمد ہیں نسم گناہ گار ہیں خطا کار ہیں وہ لج پار وقت بھی ایڈا بڑا پڈال ہے ایڈا بڑا مجمع ہے میں سید ہوں میں ہر بار تو معافی مانگوں زندگی تو پتہ کوئی نہیں پتہ نہیں اگلا سا ہے یا نہیں اور کوئی ایسی میرے زبان جو کوئی ایسی گر نکل جاوے زبان جو ایسی کوئی استاد جو بندے اسد انسان ہیں حسین دا واسطہ میں معافی دے میرے دوستوں میرے بھائیوں چار سطروں کو میں ذکر دی ابتدا کرا لگا کعبے کی زندگی کو پیاری نماز ہے بہت بہت بسم اللہ کعبے کی زندگی کو پیاری نماز ہے کس کا بدن قرآن میں ساری نماز ہے پھر میرے نانا سفر سے رنیا لیا لیا توڑے پتران پیران سا سیزن سے سارے توڑے نالشتے ہیں اسا توڑے بغیر ہوگا نہیں تو دوسرے سارے بغیر ہوگا کعبے کی زندگی کو پیاری نماز ہے کس کا بدن قرآن میں ساری بولو یار یہ بھی عشق کی نماز ہے کیا ہے بیٹھے ہو کعبے کی زندگی کو پیاری نماز ہے کس کا بدن قرآن میں ساری نماز ہے قاتل کا ظلم دیکھ کے اندر سے مر گیا سار کے بنا حسین کی جاری نماز ہے کیا بات ہے دلہ نارا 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 دلہ نار
پیاری نماز ہے، کس کا بدن میں ساری نماز ہے، قاتل کا ظلم دیکھ کہ اندر سے مر گیا، سر کے بنا حسین کی جاری نماز ہے۔ جب میں کئی بندے ویکھے ہلے نے کانوں میں مصطفیٰ کی صدا بولتا بھی ہے، میرے نال سفر کرنا ہے، کانوں میں مصطفیٰ کی صدا بولتا بھی ہے، اسرار کی دریا کی گرا کھولتا بھی ہے، یہ معجزہ ہے صرف محمد کے لال کا، ورنہ کسے خبر کی کے سار بولتا بھی ہے۔ ایک سروار سار بھال سے گزارش آئے میں سلوار باندھے بچا کے گھر نہیں لے گئی نہیں تھا ہی پڑھ دے اتنی سارا زیادت ہے۔
سن ستارے حسین کے میرے لار شمس و قمر کے سن ستارے حسین کے دارین بس رہی ہے سہارے حسین بولو میرا حسین بیٹھے ہو بہت مہربان دار بس رہی ہے بولو دار بس رہی ہے سہارے ڈلے نہ میں بڑا فرق تھوڑا جہا میرا نام لا بھی دار بس رہی ایک دیہڑے پہلے آن گیا روزانہ تو نہیں ہوتا پہلے پہلے صحیح یار نہیں یار ہوں تھوڑے دن میں بس بس جبریل تنو کیا بتا دیتا
ایک ایسا روح ہے، زندگی در سنا لگا ملک جبریل آئی تو بھی خوش ہے، آج نبی بھی خوش ہے، زمین تے بھی خوشی ہیں، عرشان تے بھی خوشی ہیں، جنت تے بھی خوشی ہے، جیڑی گل جبریل نے کیتی ہے میں کسی کو سنا لگا حسین یا میرے بچے چپ کرائیں میرے بچے
دیکھا میرے آپ زمین کو عرش بنانے حسین آئے گا شیر اس بڑا سونا آ گیا ملائکہ رنگا لے خدا مند کریم نے حکم دیتا جبریل ملائکہ رنگا لگا مجھے کریم کے دروازے آج مبارک بادی پیش کر فرما جاری اگے اگے جبریل ہے پیچھے سارے ملائکہ اتھوں گزرے جتھے کہ معلوم فرشتہ ہے نام جاندہ ہے فطرت مہربانی جبریل لوکی آئے ملک بول آئے موڈا قدرت دیا تو سب کتنے جا رہے سارے ملا کدے کدے تر پتہ نہیں کائنات دے ہر بہت بڑا حکیم آ گیا سچ وے تے بار بار نہ کہ حکیم آ گیا حکیم ہے اللہ گواہ ہے اے دیکھ کے وقت میں ملے ملو پوچھو کچھ جن میں ہویا کیا ہے ملا کرے کہ جہاں بھائی
ਅਸੀਂ ਚਲੇ ਸੁਣਾ ਸਾਡਾ ਉਹ ਕੰਮ ਕਿਉਂ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਵੀ ਮੰਨ ਲਵਾਂ ਇਹ ਨਵੇਂ ਸਰ ਦਾ ਇਹ ਕਮਲੀ ਗਏ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਸ਼ਿਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਚੁੱਪ ਹੋ ਗਿਆ ਪਰਮਾਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਉਦੇ ਬਦਲ ਪਿਆ ਚੰਗਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਤਾਦਾਦ ਇਹ ਉਹ ਸ਼ਿਕਿਆ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਰੱਖਿਆ ਜਾ ਦੀ ਸਰਬ ਤੋਂ ਬਚਿਆ ਬਿਰਾਦੀ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਇਕੱਠੀ ਇਕੱਠੀ ਕੌਮ ਸਾਰੀ ਔਲਾਦ ਮੈਂ ਬਿਰਾ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਸ਼ਿਕਿਆ ਬਿਸਤਰਾ ਜੋਰ ਦਾ ਮੈਂ ਉਸ ਔਲਾਦ ਮਕਾਨ ਉੱਤੇ ਰਾਜੀ ਦਾ ਪੂਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਬਦਨਾ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਪਤਾ ਮੈਂ ਹੱਸ ਵੀ ਨਸਮੀ
شجرہ نہ بڑھوایا کوئی سہلا بھی آج سید والا کرے نہ کہ کربلا دی ذاتی نظر آ سبحان اللہ انہی جی میں راتی ملتان اچ کم ہویا میں وہ بناواں ماشاء اللہ ایک بار پرواز کر کے میرے نال سودی تھوڑے سارے سودی بڑو ہاتھ قلم بناؤ جی میں اس مگے اسی منگے دعا کو مولا میرا فرمایا کوئی اور خواہش جی میں مسلے سے بیٹھا ہی تڑپ رہا ہے بارے سے
مگر افسوس مسلمان حاجی
دے لباس حسین خان شاہ دے قاتل بن کے مکے آن مدینے میں تو چھٹ روندا ہے جدا ہادی دہا ڈٹھر دا پیار میں بی بی دے والے مسلمان ہاری لباس تیرے برا دے قاتل بن کے مکے آن دا پتا انج برا دے پاس دے کرے حسین علی دے شہادت پیو دے پترو بتوں دے نا دکھی تھی کہ موت ہو سید دیوانی دتا نہیں اج میں مکے مارے من قیامت تیاری مدی راس کعبے دی حرمت راسی بی بی دی عبادت دی حالیاں دے احساس نہیں کعبے دی حرمت احساس نہیں مکہ چھوڑا اپنا کعبہ جڑ بڑا بی بی دی دیوان تو چہ تعمیر کرے شاہ واسطے بو کے بے بے کعبے دی وطن تو دنیا میں بزرگاں دے اندر تو دو میں سناواں چاہندا میری ہزار ہزار جو میں اپنی زبان وچ سناواں میں تو کوشش کرے سب یاد دار بن کے اٹھ سید دی آواز آ پھے حجت دے خدا میں جاندا او تے تو نہیں جدوں جو اچھے بار نہ لکھنا حسین تو حد نہیں پڑ بی بی دی آواز روئی کدا ہن کیوں رو سید دی آواز جڑوں نہیں ناتیاں سر سانے نال اک بابا جی ہوندا وی کائنات تک نہیں پہنچ میرے نال بابے لی دی طاقت وان چا جان اگر میرے جوان جلال چا گئے کعبہ مند جان رہی حوالا دی بھی سر نال وی پردار پائر کنائی مہن گئے ایک میدان سری ماں گئی آئی ہو غیرات انہا سری ماں گن کے دسا کیڑا کیڑا علی سید جان دی حرفی دسا جڑی میں ذاتی گل کرنا عزت حسین دی قسم ہے جس دور سب تو مشکل دا میں ٹرکاوڑا دا ذات کر پر دسا میں انشاءاللہ درد دا دا آل محمد آباد دیتا تے میں درد دا دا حرفی دسا مسلم سانس عباس حسن علی تریدنا چاک غریب چپ کر بیبی ادی دسیا چوتھا کون علی حوالہ دی جس سچ پستی ہے تے کاگ میں نہ سدا دی کوئی نہیں بیبی دی آواز دی تیری ادی بھائی والا بیبی دی آواز دی بے سلا پہ نہیں انفیا نو اتر دے مسلم حقوق پہ پیچھے دو علی وچ نے ایک دی نہ دا لینا ایک تا تو دا میرے پہلوان سیدہ دا تو تے دی نامے نے بیبی ادی میں دی نامے نے ਸਾਡੇ ਕਾਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ
میں بھیڑی نو نال آ کے اڑائی لگا مسلم دی آواز دی رولا تو نکلا دے دی زیارت چکوں دے میں دنیا تے دیکھ سید دی آواز دی ڈر نہیں گھبرا نہیں جڑا تے گڈا دے تیرا پہلا نمبر چلے نا میرے مشن دا ہاشم وچ اول شہید تو قدم تے اندا کدا مولا و دی جایا سید دی آواز دی کلا نہیں پتر نو نال گھروا آواز دی مولا کتنے گھروایا سید دی آواز دی کیڑی گھروا اللہ گوا تابوت میں گھر ہوا ہے خدا کا ہے میری ہمت
Let's do it.